बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं। अमेरिका में पॉलिसीज़ की होने वाली तब्दीलियाँ और नज़रसानियाँ जो हैं उनके हवाले से हम आपको गाहे बगाहे जो है वो अपडेट करते रहते हैं, बताते रहते हैं कि आखिर मामला चल क्या रहा है। सोशल मीडिया के ऊपर जो आ रहा है उसमें कितनी हकीकत है और वहाँ पे रहने वाले जो हमारे वाकिफ़ हैं, जो ऑन ग्राउंड लोग रह रहे हैं, वो इस हवाले से क्या कहते हैं। हमारा काम आपके सामने हकायक रखना है। और अब एक चीज़ मेरे सामने आई है, मुझे जो बताया गया है कि एक किस्म का ग्रीन कार्ड अगर आपके पास है भी सही और आप अमेरिका से बाहर ट्रैवल करके गए हुए हैं और वापस आए हैं तो एयरपोर्ट के ऊपर जो है वो आपको रोका जाता है और बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ये ग्रीन कार्ड अगर आपके पास है तो आपको अमेरिका में एंट्री नहीं दी जाएगी, बल्कि आपको एयरपोर्ट के ऊपर रोका जाएगा। कुछ अमेरिका में रहने वाले दोस्तों ने अपनी जो है वो एक्सपीरियंस शेयर किए हैं जब वो एयरपोर्ट के ऊपर गए हैं, उन्होंने क्या कुछ देखा है, अमेरिकन एयरपोर्ट्स के ऊपर इस वक्त क्या कुछ हो रहा है, उसकी वजूहात क्या हैं, और स्पेशली जो एशियन हैं, पाकिस्तानी और बांग्लादेशी और भारत यहाँ से जाने वाले जो लोग हैं उनकी किस तरह से और क्यों स्क्रीनिंग की जा रही है और क्या मामलात हैं। आज की इस वीडियो में ज़रा ये चीज़ें जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास आई है, और वैसे भी आपको पता है बहुत सारे मामलात पे रिव्यू चल रहा है, कहीं आपको ट्रंप इंतज़ामिया जो है वो पीछे हटती हुई नज़र आती है। अगर मैं टैरिफ्स की बात करूँ चाइना के हवाले से, आपने देखा होगा आज ये खबर है। दूसरा मेरे पास खबर है एक, ये आपके साथ शेयर करूँगा इसी वीडियो में, कि 200 के करीब जो है वो अमरीकी जामियात जो हैं उनके सरबराहान ने बाकायदा तौर पे ट्रंप को एक लेटर लिखा है और वो खड़े हो गए हैं बाकायदा तौर पे कि ये जो यूनिवर्सिटीज़ हैं इनमें हम किसी भी सूरत सियासी मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगे। आज की इस वीडियो में पहले वो ग्रीन कार्ड वाले मामले के ऊपर आगे चल के ये आपको शेयर करूँगा। तो भाई सबसे पहले आपको शेयर कर दूं कि वो लोग जो ट्रैवल करते हैं, अमेरिका से बाहर जाते हैं, रिव्यूज़ चल रहे हैं, 12 हम आपको बताते हैं कि जी आपने ये जो मास डिपोर्टेशन की या सेल्फ़ डिपोर्टेशन जिसको कहा जा रहा है, इसकी जो कैंपेन चल रही है, इस दौरान आपने कोशिश करनी है कि अगर आप अमेरिका में हैं तो अमेरिका में रहें और अगर आप बाहर हैं तो फ़ौरन अमेरिका पहुँचें। ऐसा ना हो कि कोई पॉलिसी ऐसी आए कि आपको रोक दिया जाए। बहरहाल जी 18 से 35 साल की उम्र के अगर आप हैं, चाहे आप अमेरिकी शहरी ही क्यों ना हों, तो आपको पॉसिबल है कि जब आप अमेरिका से बाहर से आते हैं अमेरिका तो आपको स्क्रीनिंग का सामना करना पड़ सकता है। और इसमें अगर आप पाकिस्तान, बांग्लादेश या गए हुए हैं अपना भारत से और आपकी उम्र 18 to 35 है, तो वहाँ पे मौजूद लोग ये बताते हैं कि आपकी स्क्रीनिंग ज़रा सख्त होती है। एक फेस रिकग्निशन मशीन के सामने आपको खड़ा कर दिया जाता है और इसमें अगर आपकी उस मशीन की लाइट ग्रीन हो जाए तो आपको जाने दिया जाता है, और अगर इसकी लाइट रेड हो तो या येलो हो तो आपको साइड पे कर दिया जाता है और फिर सवालात का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप अमरीकी शहरी हैं तो कोई मसला नहीं, ग्रीन कार्ड होल्डर हैं तो भी मसला नहीं, और अगर आप जो है 180 दिन से ज़ायद बाहर गुजार के आ रहे हैं तो ऐन मुमकिन है कि आपके से ये सवालात जवाबात हो सकें। और जो है एक चीज़ जो है वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, और वो है कि अगर आपके पास जो है ये वाला ग्रीन कार्ड है तो आपने ज़रूर ख्याल करना है, आपको मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। ये जो है एक व्यूअर हैं, उन्होंने लिखा है कि जी वजूहात क्या हैं, क्योंकि वो ख़ुद अमेरिकी शहरी हैं, वहाँ रह रहे हैं, उन्होंने ट्रैवल किया है पिछले दिनों में, जो है मल्टीपल उनके अमेरिका से बाहर और अंदर आने जाने के हैं मामलात। उन्होंने ये लिखा है कि ऑन लॉन्गर फ़्लाइट्स, इंटरनेशनल फ़्लाइट्स लाइक पाकिस्तान टू US, बाय द टाइम द फ़्लाइट्स लैंड्स इट हैज़ ऑलरेडी बीन डिसाइडेड ऑन हु विल बी क्वेश्चन एंड हु विल गेट अ पास। ठीक है, ये पाकिस्तानी हैं, वो बताते हैं कि जी ऑलरेडी डिसाइडेड होता है कि किसको पास मिलेगा और किसको क्वेश्चन किया जाएगा। ऑल ट्रैवलर social media accounts are scanned by AI and their posting on the media and travel history play a great part in marking them from additional questioning। कि उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स को स्कैन किया जाता है और फिर उसके बाद जो है ये बड़ा किरदार अदा करती है। आई एंड मैनी आई नो हैव ट्रेवल्ड आउट US एंड बैक शॉर्ट विजिट्स विदाउट एनी इशूज़। हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ क्योंकि हम US नेशनल हैं। इफ़ यू गॉट रेजिडेंस, एक चीज़ ग्रीन कार्ड अगर आप लेते हैं ऑन असाइलम अप्रूवल, असाइलम के ऊपर, एंड बाय सम चांस यू ट्रैवल टू होम कंट्री, और अगर आप असाइलम पे हैं और अगर आप होम कंट्री चले गए, मोस्ट लाइकली यू विल बी डिनाइड री एंट्री एंड योर ग्रीन कार्ड विल बी कैंसल्ड। तो आपका ग्रीन कार्ड जो है कैंसिल हो सकता है। द लॉजिक, इसके पीछे लॉजिक क्या है? rightly being that you got asylum on claims of persecution and then after getting the residence you visiting vacationing there proves that your claims and documentation for asylum was fraudulent। कि जी आपने asylum जो है वो ली है कि मेरी जान को मेरे मुल्क में ख़तरा है
اور جب آپ کو اسائلم مل گئی اور پھر آپ واپس آ گئے اسی ملک میں چھٹیاں گزارنے کے لیے، والدین کو ملنے کے لیے، کسی بھی صورتحال کے لیے، اور ٹریول کر رہے ہیں آپ اس ملک، تو بھائی امریکی بھی اتنے فارغ تو نہیں ہے نا. جب آپ واپس پہنچیں گے تو ان کو پتہ چل جائے گا کہ آپ تو اسائلم لی ہوئی ہے، اسائلم پہ گرین کارڈ لیا ہوا ہے، اس کے باوجود بھی آپ اسی ملک واپس آ جا رہے ہیں جس میں آپ کہتے رہے ہیں، جس پہ کی بیس پہ آپ نے کیس بنایا کہ مجھے وہاں خطرہ ہے، تو پھر تو آپ کا گرین کارڈ یقیناً کینسل ہوگا. تو اس لیے اگر آپ کے پاس اسائلم والا گرین کارڈ ہے تو پھر تو بھائی بہت ہی معاملہ آپ کے لیے خراب ہے. تو یہ معاملہ ہے، اٹ از یور بیڈ لک اف یو گاٹ کاٹ اپ ڈیورنگ دس 6 month پیریڈ. اور یہ 6 مہینے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں، اور آپ کی یہ بہت بری قسمت ہوگی کہ اگر آپ ان 6 مہینوں میں آپ کے ساتھ کوئی ایسا وقوع پیش ہو جائے. یہ ایک ویور ہیں، انہوں نے لکھ کے بھیجا، وہیں کے رہائشی ہیں، تو میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ ایک طرح کا جو گرین کارڈ ہے وہ پرابلم ہو سکتا ہے. ویسے جو امریکن نیشنلز ہیں ان کے حوالے سے کہا جائے کہ ایئرپورٹس کے اوپر کم ہی روکا جا رہا ہے ان کو، کوئی بہت ہی لمبا ٹائم گزار کے آ رہا ہو یا کوئی سینئر سٹیزن ہو اس کو نہیں روک رہے، کوئی لمبا ٹائم گزار کے آ رہا ہو اس کو روک رہے ہیں، ڈیپینڈس. بٹ یہ ہے کہ امریکی ایئرپورٹس کے اوپر اس طرح کے مناظر آج کل آپ کو دیکھنے کو ملتے ہیں. وہ لوگ جو جا رہے ہیں، ٹریول کر رہے ہیں، وہ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ اس طرح کے معاملات وہاں چل رہے ہیں، اور آن گراؤنڈ ہیں. ہر جگہ نہیں ہے، بہت زیادہ نہیں ہے، بٹ ہیں. اس لیے تو ہمارا کام تو آپ کو یہ چیزیں بتانا ہوتا ہے. اب آتا ہوں اس خبر کی طرف. جیسے میں آپ کو پہلے عرض کر چکا ہوں جی، بہت سارے معاملات جو ہے وہ ہو رہے ہیں جو اپنا امریکہ میں رہنے والے یا ٹرمپ صاحب کی جتنی بھی پالیسیز ہیں ان کے حوالے سے. اور یہ آج کی خبر ہے کہ تقریباً جو ہے 200 کے قریب جو یونیورسٹیز ہیں ان کے سربراہان نے جو ہے سیاسی مداخلت کی مذمت کرتے ہوئے صدر ٹرمپ امریکہ میں اعلیٰ تعلیم کو تباہ کر رہے ہیں. انہوں نے ایک خط لکھا ہے، وہ کیا ہے وہ ذرا آپ کو سنا دیتا ہوں. غیر ملکی ذرائع ابلاغ یہ بتاتے ہیں کہ جی امریکی جامعات اور کالجوں کے سربراہان نے ٹرمپ کی سیاسی مداخلت کی مذمت کی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ 200 سے زائد یونیورسٹیز کے سربراہان نے خط پر دستخط کیے ہیں جس میں ٹرمپ انتظامیہ پر اعلیٰ تعلیم میں سیاسی مداخلت کا الزام لگایا گیا. میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ ہارورڈ یونیورسٹی کے حوالے سے یہ ہے کہ بہت زیادہ ان کی ٹسل چل رہی ہے. وہ خط لکھ رہے ہیں، ٹرمپ انتظامیہ ان کو جواب دے رہی ہے. ان کی پہلے فنڈنگ بند کی گئی، پھر کہا گیا کہ آپ فلاں جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ایڈمیشنز نہ دیں، پھر فیس ماسک پہننے پہ پابندی لگائیں، پھر بہت ساری باتیں. ایک لمبی ڈیٹیل ہے وہ چل رہی ہے ان کی ہارورڈ یونیورسٹی کے ساتھ. بٹ وہ بھی آگے ٹرمپ کو جواب دے رہے ہیں اسی طرح، اور وہ کہہ رہے ہیں ہم کسی صورت بھی آپ کی بات نہیں مانیں گے. اسی طرح اب یہ جو ہے ایک مشترکہ بیان جو ہے وہ جامعات کے سربراہان نے جاری کیا. انہوں نے کہا ہے کہ امریکی اعلیٰ تعلیم اس ملک کا فخر رہی ہے، اور مشترکہ بیان کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ کی تعلیمی اداروں کے معاملات میں مداخلت امریکی اعلیٰ تعلیم کو خطرے میں ڈال رہی ہے. ہم تعمیری اصلاحات کے لیے تیار ہیں، صرف ہارورڈ کو نہیں بلکہ تمام جامعات کو ٹرمپ انتظامیہ کے اقدامات کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے. دوسری طرف وائٹ ہاؤس نے اعلیٰ تعلیم میں ٹرمپ کی مداخلت کی مذمت کرنے والے خط کو مسترد کر دیا ہے. اس سے قبل ہارورڈ یونیورسٹی نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ کے خلاف $2 بلین سے زائد کے اپنے فنڈ منجمد کرنے پر مقدمہ بھی دائر کر دیا ہے. خبر میں نے آپ کو دی تھی، یہ مقدمے والا معاملہ بھی آ گیا ہے. بہرحال صدر ہارورڈ یونیورسٹی ایلن گاربر نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ گزشتہ ہفتے کے دوران ٹرمپ انتظامیہ نے اپنے غیر قانونی مطالبات کو ماننے سے انکار پر تعلیمی ادارے کے خلاف کئی اقدامات کیے ہیں. ایلن گاربر نے کہا کہ ہم نے یونیورسٹی کے فنڈز منجمد کرنے پر ٹرمپ انتظامیہ کے خلاف مقدمہ دائر کر دیا ہے کیونکہ یہ غیر قانونی اور حکومتی اختیار سے باہر ہے. مقدمے میں محکمہ تعلیم، محکمہ صحت، محکمہ توانائی اور جنرل سروسز ایڈمنسٹریشن کے اداروں کو بھی جو ہے وہ شامل کیا گیا ہے. اب یہ بہت سارے سکولز ہیں، اس میں ہارورڈ، کولمبیا، ہوائے سمیت دیگر معروف جامعات شامل ہیں جنہوں نے یہ بیان جو ہے ایک مشترکہ جاری کیا، اور بھی بہت سارے جو ہے انسٹیٹیوشنز ہیں جنہوں نے یہ بیان جاری کیا ہے. اب یہ معاملات چل رہے ہیں امریکہ میں. کوشش ہوتی ہے آپ کو ان کے حوالے سے اپڈیٹ کرتے رہا کریں. وائس آف امریکہ والا مقدمہ آپ نے سنا ہوگا، اس کا بھی میں پڑھ رہا تھا کہ باقاعدہ طور پہ کورٹ نے یہ آرڈر جاری کر دیا ہے ٹرمپ انتظامیہ کو کہ آپ وائس آف امریکہ کی سروسز کو بحال کریں. اب وہ کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں ڈیپینڈ کرتا ہے، بٹ اس طرح کی خبریں جو ہے وہ مکس میچ آ رہی ہیں. کنسرنز ہیں پاکستانیوں کے جو وہاں پہ رہ رہے ہیں، اور ویسے بھی جنرل انفارمیشن کے لیے یہ انفارمیشن آپ تک پہنچانا مقصد ہوتی ہے. انشاءاللہ اسی طرح کے معاملات کے اوپر آپ سے مزید بھی بات ہوتی رہے گی اور آپ سے گفتگو جاری رہے گی. ضرور مجھے کمنٹس میں بتایا کریں اس طرح کے کوئی بھی انفارمیشن جو آپ میرے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں، یا کوئی ایسی چیز. ظاہر ہے ہم بھی انفارمیشن اسی طرح لے رہے ہوتے ہیں مختلف سورسز سے، وہ مکمل ٹھیک ہو سکتی ہے، پارشلی ٹھیک ہو سکتی ہے، تو ظاہر ہے اس میں گنجائش ہوتی ہے